बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करना तुम सारे ठीक ठाक हो, जीते रहो, खुश रहो, आबाद रहो। अज अस मौजूद हैं जी गुलाम रब्बानी कुरैशी डलैसी सेंटर, फ्री डलैसी सेंटर, और उन्होंने जो जेरे तमाम जोड़े होर इदारे चलने पे लैब आ, वोकेशनल सेंटर आ, और जो उन्होंने सिलाई कढ़ाई का जो कम सिखाने बच्चियां की, वो सारे अस विजिट करने से आए जी। साड़ी गौरमेंट ग्रेजुएट जो कॉलेज है कोटे ला, वो आए से बच्चियां और बच्चे और उन्होंने स्टाफ। तुम साढ़े नाल ही रहना जी, अस विजिट करासा जी गुलाम रब्बानी फ्री डलैसी सेंटर ना जी। रसानी का सिलसिला हमारे एक दीनी रवायत भी रही है। मोहतरम डॉक्टर आबिद महमूद साहब मेरी करेक्शन फरमाएंगे कि हमारे दीन की एक बहुत बड़ा जो एजाज़ है वो ये है कि एक नहीं होगी, और वहाँ पर जो है कहना चाहिए कि वो होता है ना कि एक हाथ से दें और दूसरे हाथ को खबर ना हो, वो प्रैक्टिकली जो है यहाँ पर हो रहा है। सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने इतना वक्त दिया हमारे बच्चों के लिए। ये खुसूसियत के साथ देखिए कि अल्लाह ताला का बहुत बड़ा तोहफ़ा एक मशीनरी जो है किडनी की सूरत में अंदर लगी हुई है, लेकिन हमें पता ही नहीं। इंसान बुनियादी तौर पर नाशुक्र है, जब तक कोई चीज़ ख़राब नहीं हो जाती उस वक्त तक जो है। मुझे आसिफ रब्बानी कुरैशी साहब की एक बात बहुत अच्छी लगती है कि ये जो है दिल की बात ज़ुबान पर ले आते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मुझसे कह रहे थे कि इनके वालिद साहब के गुर्दे फेल हुए, तो इनको पता चला अच्छा गुर्दों का भी सिलसिला है। और जब इन्होंने देखा कि जहाँ गुर्दों की सफाई हो रही है वो कितना महंगा काम है, कितना मुश्किल काम है, कैसे लोग वहाँ पर एड़ियाँ रगड़ रगड़ के मर जाते हैं, तो इनके दिल में आया कि अब ऐसा नहीं होना चाहिए, कम से कम जो है अपने हिस्से का चिराग जलाना चाहिए। कितना खूबसूरत जो है इन्होंने ये सेटअप कायम किया है। तो सर आपका बहुत शुक्रिया, आपके अमले का बहुत शुक्रिया, बहुत नवाज़। आप किस तरह चाहेंगे बच्चों को इनके जो ये खुद बताएंगे। हम सब के शुक्रिया का मुस्तहिक हैं कि इस दौर में इतना काम करना। मैं अक्सर व बेशतर आता रहता हूँ, लेकिन ये जो मेरा विज़िट है ये काफ़ी अरसे के बाद हुआ है, मेरे ख्याल में 1 साल हो गया है। और इदारे कायम हो जाते हैं, लेकिन इदारे जो है वक्त के साथ साथ इम्प्रूवमेंट मांगते हैं। जो आज मैंने मशीनरी देखी है वो 1 साल पहले नहीं थी। ये जो है आसिफ रब्बानी कुरैशी साहब का जो है क्रेडिट है। उस वक्त जो बेड्स लगे हुए थे, आज ज़्यादा बेड्स लगे हुए हैं, ऊपर भी लगे हुए हैं, उस वक्त ऊपर नहीं थे। ये जो है सर का जो है मेहनत है, कोशिश है। हम सब जो है खुश नसीब हैं, एक ऐसे शहर में रहते हैं कि जहाँ इतना बड़ा इदारा मौजूद है। आप जाते होंगे मुख्तलिफ टेस्ट करवाने, वहाँ पर कितनी छोटी सी दुकान होती है, कितनी छोटी जगह होती है। आप देख लीजिए कि यहाँ पर क्या वसअतें हैं, क्या यहाँ पर जो है मेयार है, और कितना जो है क्वालिफाइड जो है अमला है। हम सब जो है ये हमारे कहना चाहिए शुक्रिया के मुस्तहिक हैं कि हमारी खातिर ये लगे हुए हैं। तो आप जिस कॉलेज में हैं वहाँ पर कितने गरीब बच्चे होंगे, मतलब है किसी से पूछा नहीं जाता, वैसे ही जो है हालात और वाक़यात बता देते हैं। आप जिन मोहल्लों में रहते हैं, कोई ऐसा शख्स हो जो अफोर्ड ना कर सकता हो, कुछ सफ़ेद पोश हो, तो आप ये पैगाम दीजिए, प्राउडली दीजिए। हमें हमारे प्रिंसिपल साहब की तरफ से यहाँ पे जाके बहुत अच्छा लगा। यहाँ के स्टाफ को देख के, यहाँ की मैनेजमेंट को देख के, काफ़ी सफाई सुथराई के लिहाज से देख लें या काफ़ी उनके अखलाक के लिहाज से देख लें, और इतना बड़ा काम जो कि एकदम फ्री किया जा रहा है, जिसमें लोग लाखों खर्च करते हैं और फिर भी उनका वो काम नहीं होता। अगर हम यहाँ से रावलपिंडी एक पेशेंट को लेके जा रहे हैं तो वक्त भी लगता है और पेशेंट को तकलीफ भी होती है, लेकिन अगर वो यही काम यहाँ पे फ्री हो रहा है तो ये बहुत बड़ी बात है। ग्रेट, ज़बरदस्त। नुमाइंदगी के तौर पर एक आप भी आ जाए बेटे, सारे जो है सबकी नुमाइंदगी होगी, बात कीजिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस इदारे ने सबसे ज़्यादा अगर मेरे ऊपर इम्प्रेशन डाला है तो यहाँ की हाइजीन और क्लीननेस की बात की जाए तो, अगर हम केरल के भी इदारे की बात की जाए तो इस्लामाबाद में जो G9 में इदारा है, वहाँ पे भी अगर डायलिसिस होता है तो वहाँ पे इतनी क्लीनिनेस नहीं है जहाँ पे जितनी यहाँ पे है। और उसके साथ साथ यहाँ मशीनरी देखी जाए तो मशीनरी भी जो है माशाल्लाह से जो है वहाँ से ज़्यादा काफ़ी अच्छी एडवांस मशीनरी है। क्योंकि मेरे जो हैं वो बाबा के दोस्त हैं, तो उनकी वालदा साहिबा जो हैं वो भी डायलिसिस करवाती हैं, तो अक्सर हमारा चक्कर लगता रहता है। तो वहाँ की भी मशीनरी पे मैंने गौर किया तो यहाँ की मशीनरी उससे ज़्यादा एडवांस्ड है।
اور یہاں کی اگر ماشاءاللہ یہ بات کی جائے تو وہاں پہ اگر سرکاری ملازمین کے لیے تو تھوڑی سی رعایت ہوتی ہے، لیکن پرائیویٹ لوگ جو ہوتے ہیں وہاں پہ صرف اور صرف ایک رات یا ایک دن جو ہے وہ ایڈمٹ کریں، ڈیٹین کریں، تو اس میں بھی جو ہے وہ کافی سارے خرچے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ ماشاءاللہ سے جو استطاعت کے ساتھ جو ہے فری میں کام کیا جا رہا ہے، تو اسی نے سب سے زیادہ امپریشن ڈالا میرے اوپر. بہت شکریہ. ایک بہت بڑا سیٹ اپ. میں آج کہوں کہ لیٹ ہوں، میں پہلی دفعہ وزٹ کر رہی ہوں اس ادارے سے. ہمارے ان کے ساتھ ٹرمز فیملی وائز ہیں، اور خود یہاں میری مدر ان لا کا ہوتا رہا ہے ڈائلسس. اور اگر پنڈی اسلام آباد کے بلکہ انٹرنیشنل ہاسپٹل شفا انٹرنیشنل سے میں ابھی کمپیریزن ان کے ٹیکنیشین سے میں کویسچننگ کر رہی تھی کہ ایک مشینوں کی جو اسٹرینتھ ہی ہے یہاں پہ انبلیویبل ہے. آپ اگر سی ایم ایچ اور شفا انٹرنیشنل میں جو ڈائلسس سینٹر ہے وہاں کی مشینوں کا کمپیریزن یہاں کریں تو ڈبل اسٹرینتھ ہے ان کے پاس مشین. اور دوسرا سب سے اوپر جو میں ابھی ان کا فلٹریشن پلانٹ جو دیکھ کے آئی ہوں وہاں پہ اتنی زبردست ورکنگ، 2-3 پورشن میں کس طریقے سے یہ فلٹر ہو کے اور پراپر جو ہو رہا ہے، یہ جو کوالٹی ہے نا یہ خود بولتی ہے. سر آپ ڈائلسس سینٹر بے شمار ہوں گے، لیکن جو معیار ہوتا ہے نا ڈائلسس کا، یہ ایک ڈاکٹر یا ٹیکنیشینز یہاں پہ موجود ہے یا ایک ڈاکٹر ہے نیفرولوجی ہے وہ بہترین ہے. لیکن یہاں میں نے آبزرو کیا جو کویشچن میرے مائنڈ میں تھے میں نے پوچھے ان سے، اور واقعی بہت بہترین سے. اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے آپ کو. نیکسٹ ٹائم جب وزٹ کریں کچھ اور زیادہ بیٹر. ہمارے پرنسپل صاحب پروفیسر محمد شبیر راجہ صاحب، بنیادی طور پر ان بچوں کو اس لیے بھیجا گیا ہے کہ ان کی تربیت ہو اور یہ میسیج جو یہاں پر سیکھیں یہ اپنے کالج میں اس کو جو ہے پروموٹ کریں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچوں نے کتنا جو ہے. حامد آپ تشریف لائیے، ذرا اپنے جذبات کا اظہار کیجیے. آئے کافی عرصے سے جو ہے وہ اسلام آباد کے ہاسپٹلز میں دھکے کھا رہے تھے، اور انہوں نے یہاں ہمارے شہری حلقے کو، مجھے نہیں، یہ جو ہمارا پورا کہوٹا کا شہری حلقہ ہے اس میں بتایا کہ یہاں پر جو ہے کام کس سطح کا ہو رہا ہے، تو سارے حیرت زدہ رہ گئے. ہمارے جاوید صاحب ہیں، ہمارے حسن ظہیر راجہ اور دوسرے لوگ جو شاعر ہیں کہ اتنا بڑا کام ہو رہا ہے اور ہمیں ادراک ہی نہیں ہے اور ہم نے کبھی محسوس ہی نہیں کیا. تو یہ بھی ہماری ایک کہنا چاہیے ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کوئی کام کر رہا ہے تو اس کو تھوڑا سا اپریشیٹ ہی کر دیا جائے. کوئی ہم کتنے مطلب ہے کہ خیر کے کام ہماری معرفت ہو سکتے ہیں اگر جو ہے ہم دست و بازو بن جائیں، قطرہ دریا بن جاتا ہے. سو اگر جو ہے آصف ربانی قریشی صاحب ذاتی کوشش سے اتنا بڑا ادارہ سیٹ اپ کر سکتے ہیں، تو اگر ہم سب ان کے ساتھ مل جائیں تو ہماری سوسائٹی میں انقلاب آ سکتا ہے. اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ کہوٹا کا شمار جو ہے سر کی کوششوں کی وجہ سے کہنا چاہیے کہ ان شہروں میں ہوتا ہے کہ جو اچھے شہر کہلاتے ہیں، جہاں اس چیز کا خیال کیا جاتا ہے کہ کتنے بچے اور بچیاں ہیں جو ہماری توجہ چاہتے ہیں، کوئی ہنر سیکھ لیں، عزت کے ساتھ زندگی گزار دیں. کتنی بدنصیبی ہے کہ ہم لوگ جو ہے اس کا خیال نہیں کرتے. سو پہلے بھی جو ہے آصف ربانی قریشی صاحب ہمارے کالج میں تشریف لائے، ایک تقریری مقابلہ تھا اور اتفاق سے جو ہے وہ ہم لوگ ہی کرا رہے تھے. تو وہاں پر جو ہے بہت زبردست جو ہے وہاں پر روا رفانہ اللہ کا ذکر جو ہے ایک تحصیل لیول کا جو ہے وہ ایک کمپٹیشن تھا. سر جو ہے کہنا چاہیے کہ گورنمنٹ گریجویٹ کالج کہوٹا اور جو ہے ہمارا یہ جو ادارہ ہے وہ ایک ہی ہے. یہ ایک طرح جو سسٹر آرگنائزیشنز ہوتی ہیں. آپ اپنے ہی ادارے میں آئے ہیں تو آپ نے جو دیکھا، جو محسوس کیا، یہاں جو فیسلٹیز ہیں یہاں پر جو ہے، تو آپ پلیز جو ہے سوسائٹی میں اس کو عام کیجئے. اپنے آپ محسوس کرتے ہیں آپ کے گلی محلے میں جو ہے، آپ کے گاؤں میں، آپ کے قصبے میں جو ہے کوئی ایسی بچیاں ہیں، ایسے بچے ہیں کہ جو یہاں سے جو ہے مستفید ہو سکتے ہیں، تو یہ بہت بڑی خیر اور نیکی ہوگی. اور سر ایک میسیج دیا کرتے ہیں، ان کی وساطت سے یہ میسیج میں ہی دے دیتا ہوں. ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی آ کر کسی کو جو ہے دولت دے اور پیسے دے. آپ جو ہے جسٹ کسی مریض کو دیکھنے بھی آ جائے نا تو بہت بڑی بات ہے. بدنصیبی یہ ہے کہ ہمارے یہاں اس چیز کی جو ہے بہت کمی ہے. سو آپ سب کا جو ہے بہت شکریہ کہ آپ یہاں پر آئے اور آپ نے اس وزٹ کو کامیاب بنایا. اور آپ سب کے جو ہے وساطت سے محترم آصف ربانی قریشی صاحب کا
ان کے جو ہے مسز صاحب کا، ان کی بیٹیا کا، ان سارے عملے کا جو ہے بہت شکریہ کہ کس تندہی سے، کس شوق سے، کس محبت سے، کس اخلاص سے جو ہے یہاں پر کام کر رہے ہیں، ہماری خدمت کے لیے لگے ہوئے ہیں. سو سر بہت شکریہ آپ کا، بہت نوازش. اور محترم پروفیسر محمد شبیر راجہ صاحب نے مجھے خصوصی طور پر کہا ہے کہ سر کا جو ہے تمام کالج کی طرف سے آپ نے شکریہ ادا کرنا ہے.